Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Raheem Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ خدا تعالیٰ کے آپ کی جماعت کی ترقی کے جو وعدے ہیں وہ ہر احمدی بلکہ مخالفین احمدیت پر احمدیت بھی پورا ہوتے دیکھ رہے ہیں. آج اللہ تعالیٰ کے فضل سے دنیا کے کسی بھی ملک میں چلے جائیں وہاں احمدی نظر آتے ہیں, چاہے چند ایک ہی ہوں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جماعت کے لیے وعدہ فرمایا ہے, وجائل الذین تبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامہ. اس کی وضاحت ابراہیم احمدیہ میں یوں فرمائی ہے آپ نے, اس حصہ آیت کی اور الہام بھی تھا آپ کا, کہ اور جو لوگ تیری مطابقت اختیار کریں یعنی حقیقی طور پر اللہ اور رسول کے متبعین میں شامل ہو جائیں, ان کو ان کے مخالفین پر کہ جو انکاری ہیں قیامت تک غلبہ بخشوں گا. یعنی وہ لوگ حجت اور دلیل کی روح سے اپنے مخالفوں پر غالب رہیں گے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, اس کو بیان کرتے ہیں کرنے کے بعد یہ پہلا حصہ جو میں نے پڑھا کہ اللہ تعالیٰ نے جماعت کے لیے وعدہ فرمایا ہے, فرماتے ہیں کہ اور خدا کے وعدے سچے ہیں, ابھی تو تخم ریزی ہو رہی ہے. یہ ارشاد آپ کا اکتوبر 1902 کا ہے جب آپ نے فرمایا کہ ابھی تو تخم ریزی ہو رہی ہے. فرمایا ہمارے مخالف کیا چاہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا منشا کیا ہے, یہ تو ان کو ابھی معلوم ہو سکتا ہے اگر وہ غور کریں. اللہ تعالیٰ کے منشا کو معلوم کرنا چاہتے ہیں تو غور کریں تو فوری طور پر معلوم ہو سکتا ہے ہر ایک کو. فرمایا اگر وہ غور کریں کہ وہ اپنے ہر قسم کے منصوبوں اور چالوں میں ناکام و نامراد رہتے ہیں. پھر فرماتے ہیں اگر یہ مخالف نہ ہوتے تو ایسی اعجازی ترقی یہاں بھی نہ ہوتی, یعنی اس ترقی میں اعجازی رنگ نہ رہتا, کیونکہ اعجاز تو مقابلے اور مخالفت سے ہی چمکتا ہے.
فرمایا ایک طرف تو ہمارے مخالفوں کی یہ کوششیں ہیں کہ وہ ہم کو نابود کر دیں، ہمارا سلام تک نہیں لیتے اور غائبانہ ذکر بھی نفرت سے کرتے ہیں، بلکہ اب تو ان نفرتوں کی انتہا ہو چکی ہے اور دریدہ دہنی اور مغلظات کی کھلے عام یہ تمام حدود پلانگ چکے ہیں۔ بہرحال یہ مخالفین کا کام ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ دوسری طرف اللہ تعالیٰ حیرت انگیز طور پر اس جماعت کو بڑھا رہا ہے، یہ معجزہ نہیں تو کیا ہے؟ فرمایا کیا یہ ہمارا فعل ہے یا ہماری جماعت کا؟ نہیں، یہ خدا تعالیٰ کا ایک فعل ہے جس کی تہ اور سر کو کوئی نہیں جان سکتا۔ فرمایا یہ خدا کا کام ہے اور اس کی باتیں عجیب ہوتی ہیں۔ بس خدا تعالیٰ کی اس عجیب تائید و نصرت کے نظارے ہم روز دیکھتے ہیں۔ نہ صرف یہ کہ سعید فطرت لوگ جماعت میں داخل ہو رہے ہیں، روزانہ جماعت کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے، جماعت کے نفوس میں بھی برکت پڑ رہی ہے اور اموال میں بھی برکت پڑ رہی ہے، اور یہ چیز مخالفین احمدیت کو حسد کی آگ میں اور زیادہ جلاتی چلی جا رہی ہے۔ ہر روز پاکستان سے یہی خبریں آتی ہیں، نفرتوں اور کینوں اور بغضوں اور حسد نے اس حد تک اندھا کر دیا ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی تصاویر کو بگاڑ کر پیش کیا جاتا ہے، گالیاں اس پر لکھی جاتی ہیں، پاؤں کے نیچے روندا جاتا ہے۔ ایک بدبخت نے اپنی دکان کے دروازے پر پائیدان پر یہ تصویر رکھ دی کہ جو آئے وہ پاؤں رکھ کر آئے۔ بہرحال یہ تو ان کے کام ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ انتظامیہ میں سے بھی بعض شریف النفس لوگ ایسے ہیں جن کو کھڑا کر دیتا ہے، اور ان میں سے اس موقع پر بھی ایک شخص نے، انتظامی افسر نے سختی کی اور آپ کی تصویر وہاں سے اٹھوائی۔ لیکن ان مخالفین کو یاد رکھنا چاہیے کہ یہ خدا تعالیٰ کا کام ہے، اللہ تعالیٰ اپنے پیارے کی تائید و نصرت فرماتا ہے اور اس کی غیرت بھی رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی غیرت اپنے پیارے کے ساتھ خبیث فطرتوں کے اس سلوک کا بدلہ لے گی اور ضرور لے گی۔ یقیناً یہ لوگ بھی اور ان کے سردار بھی عبرت کا نشان بنیں گے، اور یہ لوگ، ایک وقت آئے گا نہ یہ صرف تصویریں بلکہ یہ لوگ خود اس سے بڑھ کر روندے جائیں گے۔ احمدی تو صبر اور دعا سے کام لے رہے ہیں، اور یہی ہماری تعلیم ہے۔ جو بھی انہوں نے کرنا ہے اپنے زوم میں ہمارے دلوں کو چھلنی کرنے کے لیے، جو بھی طریقے استعمال کرنے ہیں یہ کر لیں۔ ہم تو قانون اپنے ہاتھ میں نہیں لیں گے، نہ لیتے ہیں، لیکن جیسا کہ میں نے کہا صبر اور دعا سے کام لیتے ہیں، اور یہ لیتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور یہی ایک احمدی کی شان ہے۔ بس اس شان کو دنیا کے ہر احمدی کو اور خاص طور پر پاکستان کے احمدیوں کو نکھارتے چلے جانے کی ضرورت ہے۔ اپنی دعاؤں میں بہت زیادہ شدت پیدا کریں کہ یہی ہمارے ہتھیار ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی اور ہتھیار ہمارے کام نہیں آ سکتا۔ بعض لوگ کہہ دیتے ہیں کہ یہ بھی کیا جائے وہ بھی کیا جائے، اپنی دعاؤں کی تو پہلے انتہا کریں۔ بہرحال میں بات کر رہا تھا کہ جماعت کی ترقی کے بارے میں، کہ کس طرح اللہ تعالیٰ تائید و نصرت فرماتا ہے اور کس طرح
سعید فطر لوگوں میں ایک انقلاب آ رہا ہے جن کو اسلام سے ذرا بھی محبت ہے، جن کو دین سے ذرا بھی لگاؤ ہے، وہ بہرحال حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی رہنمائی فرماتا ہے. لیکن دنیا دار جن کو مذہب سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، جن میں سے بعض خدا کے وجود پر بھی یقین نہیں کرتے، وہ بھی یہ سوچنے پر مجبور ہیں کہ یہ ایسی جماعت ہے جن کے قدم ہر آن ترقی کی طرف بڑھ رہے ہیں. یہ لوگ یہ کہنے پر مجبور ہیں کہ تم جو اسلام کی تعلیم پیش کرتے ہو، یہ تعلیم تو لگتا ہے ایک دن دنیا پر غالب آ جائے گی. بس جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ خدا کا فعل ہے اور یہ اس کا کام ہے کہ عجیب عجیب باتیں ظاہر ہوتی ہیں. افراد جماعت اللہ تعالیٰ کی خاطر جماعت کے کام میں انگلی لگاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہزاروں ہاتھوں کے کام جتنے اس کے نتائج پیدا فرما دیتا ہے. اور یہی چیز ہے جو دشمن کو حسد کی آگ میں اور زیادہ جلاتی ہے. بس یہ حسد ہمارے سے نہیں ان لوگوں کو، یہ خدا تعالیٰ کے فعل سے ہے جو ایسے نتائج پیدا فرماتا ہے جو جماعت کی تائیدات کے لیے واضح اور بیان ثبوت ہیں. بس ان دشمنوں کو بھی میں کہتا ہوں، مخالفین کو، کہ تمہارا مقابلہ خدا تعالیٰ سے ہے اور خدا تعالیٰ سے کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، اس لیے خوف کرو اور خدا سے ڈرو کہ خدا تعالیٰ کے مقابلہ کرنے والوں کی خاک کا بھی پتہ نہیں چلتا. ہم تو اس حسد کے نتیجے میں جو دشمنوں کی مخالفین کی ہمارے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ کے فضلوں کی بارش نازل ہوتا دیکھتے ہیں ہر آن. اور یہ لوگ جو ہیں مسلمان کہلانے کے باوجود یہ سوچتے نہیں کہ جماعت احمدیہ کہ کسی کام کا نتیجہ تو اسلام کی خوبصورت تعلیم کے غیروں پر ظاہر ہونے کی صورت میں نکل رہا ہے. بس یہ نام نہاد علماء اسلام سے محبت کرنے والے نہیں، صرف اپنے ممبروں سے محبت کرنے والے ہیں اور اپنے مفادات کو چاہنے والے ہیں. جیسا کہ میں نے کہا کہ غیروں پر بھی ہماری باتوں کا اللہ تعالیٰ نے ایک اثر ظاہر فرماتا ہے جس کا اظہار یہ لوگ برملا ہمارے پروگراموں میں شامل ہو کر کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے فضل سے جب بھی میں مختلف ممالک کے دوروں پہ گیا ہوں اور جماعتوں کے دوروں پر جاتا ہوں، حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے پیغام کے ذریعے اسلام کی نئی شان غیروں پر ظاہر ہوتے دیکھتا ہوں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں گزشتہ دنوں بھی میں ہالینڈ اور جرمنی کے جلسہ سالانہ میں شمولیت کے لیے گیا ہوا تھا، جن میں شامل ہو کر جہاں افراد جماعت سے ملنے اور انہیں کچھ کہنے کا موقع ملا، وہاں غیروں کے ساتھ بھی کچھ پروگرام ہوئے اور ان پروگراموں کا ان غیروں پر بھی نیک اثر قائم ہوا. پھر وہ غیر جو جلسہ دیکھنے کے لیے اپنے دوستوں کے کہنے سے شامل ہو جاتے ہیں، ان پر بھی جماعت کی تعلیم اور نظام کا بہت اثر ہوتا ہے. عموماً اپنی روایت کے مطابق سفر کے بعد مختصراً سفر کے حالات سناتا ہوں
اور جلسوں کے انتظامی معاملات کے بارے میں کچھ کہتا ہوں. سو آج پہلے میں غیروں کے پروگرام سے شروع کرتا ہوں اپنی بات. اللہ تعالیٰ کے فضلوں کی جو بارش ہے یہ اس کی چند جھلکیاں ہیں جن کو میں نے اس سفر میں دیکھا. جیسا کہ میں نے بتایا کہ ہالینڈ کے جلسے میں بھی شمولیت کی, کافی سالوں کے بعد ان کے جلسے میں میں نے شمولیت کی ہے. یہاں سے روانہ ہونے سے پہلے, سفر پر روانہ ہونے سے پہلے امیر صاحب ہالینڈ کا خط آیا تھا کہ جلسے میں شمولیت کے لیے تو آپ آ رہے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ وہاں کے مقامی ڈچ لوگوں کے ساتھ بھی ایک تقریب ہو جائے. پہلے تو میں نے انکار کر دیا کہ اس کی ضرورت نہیں, کیونکہ مجھے خیال تھا کہ ان کے یعنی جماعت کے افراد کے پڑھے لکھے اور سنجیدہ طبقے سے اتنے زیادہ رابطے نہیں ہیں. پھر چند دن کے بعد مجھے خود ہی خیال آیا کہ یہ علاقہ جہاں ہمارا سینٹر ہے اور جہاں جلسہ منعقد ہونا ہے, یہ اس دشمن اسلام کے علاقے میں ہے جو آئے دن اسلام اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بیہودہ گوئی کرتا رہتا ہے. اور یہ بڑا اچھا موقع ہے اگر اس علاقے میں سے کچھ سیاستدان اور پڑھے لکھے لوگ اور اخباری نمائندے ہمارے فنکشن میں شامل ہو جائیں. میرا خیال تھا کہ جماعت چھوٹی سی ہے, اس لحاظ سے 15-20 لوگوں کو تو شامل کر ہی لیں گے, لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل سے 125 سے زیادہ لوگ اس میں شامل ہوئے, جن میں علاقے کے ممبر پارلیمنٹ بھی تھے, شہر کے میئر بھی تھے, سیاستدان بھی تھے, پڑھے لکھے لوگ بھی تھے, اور حیران کن طور پر نیشنل اخبار کے نمائندے بھی تھے, علاوہ چھوٹے اخباروں کے نمائندوں کے. ان کے سامنے اسلام کی خوبصورت تعلیم کے چند پہلو, آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ اور قرآن کریم کی تعلیم کے حوالے سے پیش کیے, کیونکہ اسی ان چیزوں پر ہی یہ جو اعتراض کرنے والا ہے سیاستدان وہاں کا, وہ اعتراض کرتا ہے. میئر نے وہاں کے اور ایم پی نے بھی مختصر خطاب کیا اور مذہبی رواداری اور برداشت کی باتیں کیں. بعد میں جیسا کہ میں نے کہا, جب میں نے اسلام کی خوبصورت تعلیم اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ پیش کیا, تو ایم پی نے جو بعد میں مجھ سے باتیں کیں, اس نے اسلام کی خوبصورت تعلیم سے کافی متاثر ہو کر اس کا ذکر کیا. جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ میرے خیال میں ہالینڈ جماعت کے سیاستدانوں سے رابطے نہیں, ایم پی کی باتوں سے اس بات کا بھی اظہار ہوا اور تصدیق ہو گئی. کہنے لگے کہ آپ لوگ سیاستدانوں اور پڑھے لکھے طبقے سے زیادہ رابطے میں رہیں, ان کو اسلام کی خوبصورت تعلیم کے بارے میں بتائیں, اور پھر اخباروں اور ویب سائٹ پر بھی اس کا ذکر کریں. اس طرح انہوں نے نام لیے بغیر یہ اشارہ کیا کہ اگر یہ کارروائی آپ لوگ کریں گے تو ویلڈر جیسے اسلام دشمن لوگوں کے بھی منہ بند ہو جائیں گے, اور عوام الناس کو بھی اسلام کی خوبصورت تعلیم کا پتہ چلے گا. بس دیکھیں یہاں بھی کس طرح حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ پورے ہو رہے ہیں کہ خدا کے کام بھی عجیب ہیں, یہ خدا کا فعل ہے کہ ایک شخص جو عیسائی ہے اسلام کی خوبصورت تعلیم اپنے ہم وطنوں کو بتانے کے طریقے بتا رہا ہے. پھر اس شریف النفس ایم پی نے, جو بڑے پرانے اور مجے ہوئے سیاستدان ہیں, بہت لمبے عرصے سے ممبر آف پارلیمنٹ چلے آ رہے ہیں, اپنی ویب سائٹ پر بھی میری اور اپنی تصویر کے ساتھ اس فنکشن اور میٹنگ کی تفصیل بیان کی, جو بعد میں ان سے پرائیویٹ ملاقات ہوئی اس کی بھی تفصیل انہوں نے لکھی, اور اس بارے میں مجھے کہہ کر گئے تھے یہ کہ میں یہ سب دوں گا تاکہ اسلام کے بارے میں ہمارے ہم وطنوں کی غلط فہمیاں دور ہوں.
اور جو بعض مفاد پرست لوگ اور سیاستدان اور اسلام دشمن یہ نفرتیں پھیلا رہے ہیں ملک میں وہ دور ہوں. پھر اخبارات نے بھی بڑے اچھے انداز میں اس فنکشن کی تفصیلات اور جو کچھ میں نے کہا تھا وہ لکھی. جو وہاں کا بڑا نیشنل اخبار ہے, بلکہ دو بڑے نیشنل اخبار تھے, ان کے نمائندے آئے ہوئے تھے. ایک نے تو میرے سے چند منٹ کا انٹرویو بھی لیا. وہاں جب وہ اپنے سوال ختم کر چکا نمائندہ اخبار کا, تو میں نے اسے کہا کہ میرے پاس بھی ایک سوال ہے, یا میرے سوال یہ ہیں کہ یہ علاقہ جس میں نون سپیٹ ہے ہمارا سینٹر مرکز ہے, ہالینڈ میں یہ علاقہ بائبل بیلٹ کہلاتا ہے. دین کا علم رکھنے والے یہ لوگ ہیں, باقی ہالینڈ کی نسبت زیادہ تعداد چرچ جانے والوں کی ہے. حضرت عیسیٰ کی آمد اور آمد ثانی کے بھی منتظر ہو تم لوگ, اس کی نشانیاں بھی تم لوگوں کے مطابق کچھ نہ کچھ ہیں, اور تمہارے مطابق یہ وقت آ چکا ہے, بلکہ گزر گیا ہے. تو حضرت عیسیٰ تو نہیں آئے, جو آیا ہے جس کو ہم مسیح موعود مانتے ہیں, اب اس کی آمد پر غور کرو. اس میری اس بات پر اس کے چہرے پر ذرا سرخی آئی, لیکن مسکرا کر چپ ہو گیا, کچھ کہا نہیں اس نے. اس بات کے بعد میرا خیال تھا کہ وہ شاید ہمارے فنکشن کے بارے میں خبر نہ لگائے, اور اگر لگائے گا بھی تو شاید صحیح حقائق پیش نہ کرے. لیکن اگلے دن میرے لیے بھی اور وہاں کی جماعت کے لیے بھی یہ بات حیران کن تھی کہ نہ صرف اس نے خبر لگائی, بلکہ اخبار کے پہلے صفحے پر, پورے پہلے صفحے پر میری تصویر بھی دے دی, اور اندر بھی تقریباً 1.5 صفحے کی اس فنکشن کی خبر شائع کی تصویروں کے ساتھ, اور جلسے کے حوالے سے بڑی تفصیلی باتیں کی, اسلام کی تعلیم کی حوالے سے خبر دی. یہ اخبار وہاں کا نیشنل اخبار ہے جو لاکھوں کی تعداد میں پڑھا جاتا ہے, بس اس سے اسلام کی خصوصی تعلیم اس ملک کے لوگوں میں بھی پہنچی. اسی طرح جیسا کہ میں نے کہا, ایک اور نیشنل اخبار ہے, اس نے بھی خبر دی, لوکل اخباروں نے بھی کوریج دی. ان کے چند حصے میں پیش کر دیتا ہوں. جو پہلا اخبار ہے ہالینڈ کے نیشنل اخبار داغ بلاد, اس کا نام ہے, اس نے میرے پہلے تو یہی خبر شائع کی کہ امن لانے والا خلیفہ, اور اس کے بعد پھر لکھا کہ میرے حوالے سے کہ حضرت عیسیٰ کی واپسی سے متعلق جماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ آپ وفات پا چکے ہیں اور واپس نہیں آئیں گے, حضرت مرزا غلام احمد کی آمد ہی عیسیٰ کی آمد ثانی ہے. پھر کافی لمبی مختصر چند فکرے میں پڑھ دیتا ہوں. پھر اس نے لکھا کہ جماعت دنیا میں اپنی تبلیغی مسائی کے نتیجے میں پھیل رہی ہے, احمدیوں کے بیانات میں کم ہی یا بالکل ہی کبھی بھی شدت آمیز الفاظ کا استعمال نہیں کیا جاتا, مغربی ممالک میں جماعت کے قیام کی وجہ صرف مشنریز کے ذریعے ہی نہیں بلکہ اپنے آبائی وطنوں میں پیش آنے والے مسائل بھی ہیں. اور پھر اس نے پاکستان سے ہجرت کر کے آنے والے احمدیوں کا ذکر کیا. پھر لکھتا ہے کہ افراد جماعت کا جماعت کے ساتھ اور آپس میں ایک بہت گہرا تعلق ہے. پھر اس نے جلسے کی بڑی تفصیلی خبریں دی ہیں. پھر یہ لکھتا ہے میرے حوالے سے کہ میں نے کیا کہا کہ انہوں نے حاضرین کا دلی شکریہ ادا کیا اور کہا کہ اس بات کے باوجود کہ ہالینڈ میں ایک گروہ ہے جو اسلام کے بارے میں بہت ہی نازیبہ باتیں کرتا ہے اور پروپیگنڈا کرتا ہے, لیکن پھر بھی آپ لوگوں نے خود یہاں آ کر اسلام کے بارے میں جاننے کا فیصلہ کیا. اصل حقیقت عزت کرنا اور امن قائم کرنا ہے. یہ لکھتا ہے
انہوں نے کہا میرے حوالے سے کہ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ہم کبھی بھی بدلہ لینے کا رجحان نہیں رکھتے. ہاں کچھ مسلمان گروہ ایسے ہیں جو اس قسم کے شدت آمیز خیالات رکھتے ہیں. خلیفہ کو اس بات کا اچھی طرح اور ادراک ہے اور ان مسلمانوں کا یہ عمل مکمل طور پر غلط ہے. پھر لکھتا ہے کہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کے بالکل برخلاف ہے. پھر لکھتا ہے خلیفہ نے بتایا کہ ان کو ہالینڈ میں ایک دوسرے کے لیے کم ہوتی رسپیکٹ پر تشویش ہے, خاص طور پر اگر ایسے لوگ حکومت میں آ جائیں جو دوسروں کے لیے عزت نہ رکھتے ہوں, اور پھر مسائل کھڑے ہوں گے. یہ ایک اخبار کی تھی. دوسرا اخبار وہاں نیشنل ہے تراؤ, اس نے بھی یہ خسرخی جمائی کہ خلیفہ آئے اور انتہا پسندی کی مذمت کی. پھر لکھتا ہے میرے حوالے سے اور بڑا موٹا اس نے لکھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو الزام نہ دیں اس دہشت گردی اور شدت پسندی کا. پھر لکھا کہ جماعت احمدیہ کے عقائد کی روح سے حضرت مرزا غلام احمد صاحب مسیح ماؤد ہیں, ان کے پیروکار انہیں عیسیٰ کی آمد ثانی کا مظہر مانتے ہیں. احمدی کہتے ہیں کہ مرزا غلام احمد عیسیٰ کی خصوصیات لیے ہوئے ہیں. تو اس طرح اسلام کا پیغام بھی اور حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کا مقصد بھی ان لوگوں کے سامنے بڑی کھلے طور پر واضح طور پر بیان ہو گئے. تفصیلی خبریں ہیں یہ. بس یہ دیکھیں کہ خدا تعالیٰ کے کام, ایک طرف تو ولڈر جو اسلام دشمنی میں بڑا ہوا ہے, دنیا میں اسلام کی تعلیم اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اپنی کتاب کی رونمائی کرتا پھر رہا ہے, اور اس کے ملک میں, اور نہ صرف ملک میں بلکہ اس کے اپنے علاقے میں جہاں سے یہ ایم پی بنا ہوا ہے, جماعت احمدیہ کے ذریعے اسلام اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورت امن پسند تعلیم سے بیان کے بیان سے غلط فہمیاں دور ہو رہی ہیں. اس کی کتاب کو تو کوئی خاص پذیرائی نہیں ملی جہاں تک میری اطلاع ہے, لیکن اس کے اپنے ملک میں اخبارات اور ایم پی کی ویب سائٹ کے ذریعے سے لاکھوں لوگوں تک اسلام کی حقیقی اور خوبصورت تعلیم پہنچی ہے. جیسا کہ میں نے کہا کہ ہالینڈ کی جماعت کو بھی اس قدر کوریج کی امید نہ تھی. بس یہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے, لیکن شکرانے کے طور پر ہمارا بھی کام ہے. اب ہالینڈ کی جماعت کو اپنے رابطوں اور رابطوں کو مزید بڑھانا چاہیے, ان کو وسعت دینی چاہیے, اور جو بھی غلط فہمیاں اسلام کے خلاف پیدا کی گئی ہیں انہیں دور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے, اور ولڈر کے جھوٹ اور کینے کو کھول کر اس کے ہم وطنوں کے سامنے رکھنا چاہیے. آج اسلام کا دفاع اور غیروں پر دلائل کے ساتھ بھرپور حملہ صرف اور صرف جماعت احمدیہ کر سکتی ہے. اس فنکشن میں شامل ہونے والے مہمانوں کے عمومی تاثرات بھی بہت اچھے تھے. ہمارے ایک مبلغ جو ناروے سے وہاں گئے ہوئے تھے, ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ایک شخص نے کہا کہ اسلام کی یہ باتیں تو ہم اور بھی سننا چاہتے ہیں, آپ کے خلیفہ نے تو جلدی اپنا خطاب ختم کر دیا. ایک بوڑھے شخص نے کہا کہ جو تعلیم آپ دے رہے ہیں, عیسائیت کو تو یہ تعلیم دینے کی بہت دیر سے خیال آیا تھا, بلکہ کہنے لگا کہ 2000 سال کے بعد خیال آیا تھا. اس کا مطلب یہ تھا کہ عیسائی بھی ایک لمبا عرصہ آپس میں لڑتے رہے, مختلف فرقے اور جنگیں بھی ہوتی رہیں, فساد بھی ہوتے رہے, اب آ کر مختلف قوم فرقوں میں اور ملکوں میں امن قائم ہوا ہے, لیکن آپ نے تو امن کے لیے بہت جلد یہ کوشش شروع کر دی ہیں اور دنیا کو بتانا شروع کر دی ہے. اس نے اپنی نظر سے بہرحال دیکھا, اس کو یہ تو پتہ ہی نہیں کہ ہم نے آج سے نہیں شروع کیا, بلکہ یہ تعلیم تو 1400 سال پہلے سے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم لائے تھے اس وقت تھی, اس کی بنیادیں قائم ہو چکی ہیں. بہرحال اسلام کے غلط تصویر جو ان لوگوں کے سامنے پیش کی جاتی ہے اس کا اثر زائل ہوا ہے اس فنکشن سے. اللہ تعالیٰ آگے بھی اس کے نیک
نتائج پیدا فرمائے، اور یہ قوم اسلام قبول کر کے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے تلے آ جائے۔ لیکن اس کے لیے جیسا کہ میں نے کہا، افراد جماعت کو بہت زیادہ کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ ہالینڈ کے بعد پھر جرمنی کا بھی جلسہ ہوا، یہ بھی آپ لوگوں نے ایم ٹی پر دیکھ لیا۔ جرمنی میں جہاں جلسے کی مصروفیات ہوتی ہیں، وہاں جماعت ہر دورے پر مسجدوں کے افتتاح یا سنگ بنیاد میں بھی مصروف رکھتی ہے۔ اس دورے میں بھی ایک مسجد کا افتتاح ہوا اور تین کا سنگ بنیاد رکھا گیا۔ عموماً بنیاد رکھنے کے بعد ایک سال کے اندر مسجد کی تعمیر ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ جرمنی کی جماعت کی توفیق بڑھاتا چلا جائے۔ اب جو مسجدوں کے افتتاح اور سنگ بنیاد کے موقع پر ایک اچھی چیز پیدا ہو رہی ہے وہاں جماعت میں، وہ یہ ہے کہ ہر فنکشن میں مقامی لوگ، جن میں پڑھا لکھا طبقہ بھی ہوتا ہے، اسی طرح میئر یا ڈپٹی میئر اور سیاستدان اور افسران وغیرہ، ان کو بھی بلاتے ہیں۔ پہلے یہاں نہیں، وہاں نہیں تھا یہ چیز، یہاں تو ہر جو بھی مسجدیں بنتی ہیں ہوتا ہی ہے، لیکن جرمنی میں پہلے اس طرح نہیں تھا۔ بہرحال اب یہ توجہ پیدا ہوئی ان کو، اور یہ جماعت احمدیہ کے تعارف کے لیے، اسلام کی خصوص تعلیم بتانے کے لیے اور تبلیغ کے لیے بڑی اہم چیز ہے۔ ہمارا اصلی کام اسلام کی خوبصورت تعلیم کو دنیا کے سامنے پیش کرنا ہے، دنیا کو حق کی طرف آواز دینا ہے۔ بس مساجد کی تعمیر کے ساتھ تبلیغ میں بھی وسعت پیدا ہو رہی ہے، اور میں ہمیشہ افراد جماعت کو یہ کہا کرتا ہوں کہ اس تعارف اور تبلیغ کی وسعت کے ساتھ ان کی ذمہ داریاں بھی بڑھ جاتی ہیں۔ اپنی حالتوں کو اسلامی نمونے کے مطابق ڈھالنے کی ضرورت ہے۔ اس دفعہ جماعت کے تعارف کی وجہ سے ایک ادارہ، وہاں جو تعارف ان کا بڑھ رہا ہے اور مزید تعلقات پیدا ہو رہے ہیں، ایک ادارہ جس میں فوجی افسران کی خاص طور پر اخلاقی، سیاسی اور قانونی بنیادوں پر تشکیل اور تربیت کے پروگرام بنائے جاتے ہیں، اس میں بھی جانے کا موقع ملا۔ اسی طرح ان لوگوں کا جو کام ہے جرمن معاشرے میں، ان کا کیا کردار ہونا چاہیے ان لوگوں کا وہاں، اسی طرح پھر یہ لوگ دنیا کے بارے میں بھی معلومات اکٹھی کرتے ہیں، بین الاقوامی ثقافت اور مذہب کے بارے میں بھی وہاں معلومات ہوتی ہیں، اس کے لیے لیکچر دیے جاتے ہیں، سیمینارز ہوتے ہیں وہاں۔ اسی طرح سول انتظامیہ بھی ان کے ساتھ شامل ہوتی ہے پروگراموں میں، افسران وغیرہ۔ تو اس میں بھی جیسا کہ میں نے کہا، ایک وہاں پروگرام ترتیب دیا گیا تھا جس میں شامل ہونے کی توفیق ملی۔ ان پروگراموں میں لیکچرز کے لیے بیرونی شخصیات کو لیکچروں کے لیے بیرونی شخصیات کو بلایا جاتا ہے، قانون دان بھی آتے ہیں، مختلف مذاہب کے لوگ بھی آتے ہیں، اور مختلف قسم کے مضامین کے ماہرین بھی آتے ہیں۔ جرمنی کی مسلمانوں کی مرکزی تنظیم کے سربراہ ایمان مازک صاحب بھی یہاں ان کو بلایا گیا تھا، انہوں نے وہاں لیکچر دیا تھا۔ تو جب مجھے بھی انہوں نے کہا یہاں لیکچر دینے کا یا کچھ تھوڑا سا مختصر خطاب کرنے کا، تو میں نے ملک سے وفاداری کے اسلامی تعلیم پر ایک مختصر تقریر وہاں کی۔ اس کے بعد 10-15 منٹ کے لیے سوال جواب بھی ہوئے۔ یہاں شہر کے میئر اور پڑھا لکھا طبقہ، عیسائی پادری اور یہودی وغیرہ، یہ بھی شامل تھے، علاوہ اعلیٰ فوجی افسروں کے۔ تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس لیکچر کا اچھا اثر ہوا، اسلام کی خوبصورت تعلیم ان لوگوں تک پہنچی۔ جرمنی کے ہماری جماعت کے جو سیکرٹری خارجہ ہیں داؤد مجوکا صاحب، انہوں نے مجھے بعد میں تبصرے بھجوائے ایک دو، کہ ایک شخص نے کہا کہ مجھے اس بات پر بہت تعجب ہوا کہ کوئی شخص دنیا کو درپیش مسائل کا حل اس طرح آسان طریق پر سمجھا سکتا ہے۔
یہ تو اسلام کی خصوصی تعلیم ہے جس کو بیان کیا جائے صحیح طرح تو ہر ایک کو سمجھ آ جاتی ہے. پھر ایک نے کہا کہ آپ کے خلیفہ کی تقریر نے کئی باتیں واضح کر دیں. آپ کا اسلام کے متعلق جو تصور ہے اس کے پیش نظر مسلمانوں کی انٹیگریشن ضرور ممکن ہے. یہ سوال آج کے یورپ میں ہر جگہ اٹھتا ہے کہ مسلمان ہمارے درمیان انٹیگریٹ نہیں ہو سکتے ہمارے اندر. ان کی علیحدگی ہے ایک. تو یہ سننے کے بعد کہتا ہے یہ تو بالکل غلط تصور ہے جو ہم لوگوں میں پیدا ہو گیا ہے مغربی معاشرے میں. اسی طرح بعض نے اسلام کی خوبصورت تعلیم پر حیرت کا اظہار کیا. بس اس زمانے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق کے ماننے والوں کا ہی کام ہے کہ اسلام کی حقیقی اور خوبصورت تعلیم کو دنیا کے سامنے پیش کریں اور اسلام پر اعتراض کرنے والوں کے منہ بند کرائیں. اکثر افسران نے مجھے بھی اور ہمارے ساتھیوں کو بھی کہا کہ اس تقریر کی جو تحریری صورت میں ہمیں مہیا کرو. جرمن جماعت اس کا ترجمہ کر رہی ہے جرمن زبان میں, پھر بھیج دے گی ان کو. پھر جرمنی کے جلسے میں ایک جو ان کا ایک مستقل فیچر بن چکا ہے وہ روایت بن چکی ہے. جرمن یا غیر احمدی غیر مسلم مہمانوں کا ساتھ ایک پروگرام ہوتا ہے, اس میں بھی 500-600 افراد عورتیں مرد اکٹھے ہو جاتے ہیں, جمع ہو جاتے ہیں, جہاں مجھے بھی کچھ کہنے کا موقع ملتا ہے. اس دفعہ بھی اسلام کی تعلیم, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کا مقصد, حالات حاضرہ اور دنیا جو خدا کو بھولنے لگی ہے اور اس وجہ سے تباہی کی طرف جا رہی ہے, اس کے بارے میں بتانے اور اسے ہوشیار کرنے کی توفیق ملی. اور پھر ہر شخص کا کیا کردار ہونا چاہیے اس تباہی سے بچنے کے لیے, اس بارے میں بھی بتایا. تو یہ تقریر تو براہ راست ایم ٹی اے پر آ چکی ہے, آپ نے سن لی ہوگی. اس پروگرام میں بھی جیسا کہ میں نے کہا 500 سے اوپر جرمن اور دوسرے غیر مسلم غیر جماعت افراد شامل ہوئے جن پر اس کا کافی اچھا اور نیک اثر ہوا. پھر مختلف ممالک سے آئے ہوئے غیر جماعت احباب سے بھی ملاقاتیں ہوئیں. ان میں سب سے بڑا وفد بلغاریہ سے آیا تھا, جہاں سے تقریباً 80 احباب خواتین تھے آئے تھے, جن میں صرف 13 یا 14 احمدی تھے, باقی اکثریت دوسرے مسلمانوں کی تھی, چند ایک ان میں سے عیسائی تھے. تمام لوگ جلسے کی کارروائی, تقاریر, ڈسپلن وغیرہ سے بہت متاثر تھے. ہر سال کافی تعداد میں نئے لوگ مختلف ملکوں سے آتے ہیں اور بلغاریہ سے بھی آتے ہیں, اور عموماً جلسہ دیکھ کر متاثر ہو کر جاتے ہیں, اور بعض کے لیے جلسہ سینے کھولنے کا باعث بھی بن جاتا ہے. بلغاریہ کے آئے ہوئے وفد سے جو باتیں ہو رہی تھیں تو ایک شخص نے, ان میں سے مجھے نوجوان نے کہا کہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کا خوف رکھو اور اس خوف کے تحت ہم کام کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی خاطر کام کرنا چاہیے اور اس کے لیے ہم کام کرتے ہیں, تو کیا ثبوت ہے آپ کے پاس اس کا؟ تو میں نے کہا باقی باتیں تو ایک طرف ہیں. افریقہ میں ہم مختلف غریب علاقوں میں اور دور دراز دیہاتوں میں جا کر بلا تخصیص مذہب اور قوم کے ہم وہاں کے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں, اور اس کی معلومات دنیا میں ہر جگہ موجود ہیں, اگر تم چاہو تو تمہیں مل سکتی ہیں. یہی کافی ثبوت ہے. ہم نے ان لوگوں سے کچھ لینا تو نہیں. ہاں ایک کوشش ہوتی ہے کہ کسی طرح یہ لوگ خدا واحد کے حقیقی عبادت گزار بن جائیں, تو ہماری تو یہی کوشش ہے جس کے لیے ہم کام کر رہے ہیں. بلغاریہ وہ ملک ہے جہاں چند سال سے جماعتی تبلیغ اور ہر قسم کی ایکٹیویٹیز پر پابندی ہے, وہاں جماعت رجسٹر بھی نہیں, حکومت ملا کے زیر اثر ہے, اور نام نے یہ دیا جاتا ہے, کہا یہ جاتا ہے
کہ مسلمانوں کے اندرونی فتنوں کو ختم کرنے کے لیے اور فسادوں کو ختم کرنے کے لیے ہم ایسا کرتے ہیں کہ ایک ہی خطبہ پڑھا جائے اور ایک فرقے کے لوگ ہوں سارے، حالانکہ یہ اس پہ عملاً ایسی صورتحال نہیں ہے. اصل میں یہی ہے کہ بعض عرب ملکوں سے جو امداد یہ لیتے ہیں اس کی وجہ سے ان کو برداشت نہیں کہ احمدیوں کو تبلیغ کا موقع دیں اور ان کی چودراہٹ ختم ہو جاتی ہے اس سے. لیکن اس کے باوجود بھی وہاں ہر سال بیعتیں ہوتی ہیں. اسی طرح مالٹا، اسپین، ترکی، بوسنیا وغیرہ کے آئے ہوئے احمدیوں اور غیر جماعت افراد سے بھی ملاقاتیں ہوئیں. اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان سب پر جلسے کا بہت اچھا گہرا اور نیک اثر تھا. اس مرتبہ نو وائن کی بیعت میں نے بڑے ہال میں کروائی تھی. ہر سال وہاں نو وائن آتے ہیں، بیعت کرتے ہیں، لیکن عموماً جب ان سے علیحدہ میٹنگ ہوتی تھی تو وہاں بیعت ہوا کرتی تھی. اس دفعہ میں نے کہا کہ بڑے ہال میں بیعت کر لیں تاکہ دوسرے بھی شامل ہو جائیں. اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ بیعت کا نظارہ بھی بڑا امام افروز ہوتا ہے. ایک صاحب جو ان کا کافی عرصے سے جماعت سے رابطہ تھا، غالباً ایران کے ہیں، وہاں بیٹھے ہوئے تھے، سب میٹنگوں میں شامل ہوئے. بیعت کا ان کا ارادہ نہیں تھا، لیکن جب بیعت شروع ہوئی تو کہتے ہیں کہ کسی قوت نے میرا ہاتھ آگے بڑھا دیا اور میں نے بھی آگے بڑھ کے ہاتھ رکھ دیا اور بیعت کر لی. اس کے بعد کہنے لگے کہ یہ وقتی جذبہ نہیں تھا، اب میں پکا احمدی ہوں اور ان شاء اللہ تعالیٰ اپنے عہد بیعت پر قائم رہوں گا اور اس کو نبھاؤں گا. ایک نیا جوش اور ولولہ کہتے ہیں میرے اندر ہے. اب اللہ تعالیٰ ان سب کے ایمان و اکان میں ترقی دے، اور جو برکات جلسے کی ہر ایک نے حاصل کی ہیں وہ دائمی برکات ہوں. بہرحال جرمنی کا جلسہ عمومی طور پر بہت اچھا رہا. جہاں تک میں نے بیچ بیچ میں سے بعض دفعہ ایم ٹی اے پر تقریریں سنی ہیں، تقریروں کا معیار بھی بہت اچھا تھا، بڑی برکتوں کو سمیٹنے والا اور سمیٹ کر پھر بکھیرنے والا یہ جلسہ تھا. جلسہ کی تیاری کے لیے سارا سال انتظامیہ مصروف رہتی ہے، اور باوجود اس کے کہ جلسے جرمنی کا جلسہ جو ہے اس کے تمام انتظامات تقریباً ایک چھت کے نیچے ہی ہوتے ہیں، پھر بھی وقار عمل اور کام کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے. اس سال پاکستان سے آئے ہوئے نئے اسائلم سیکرز نے بھی بڑے جوش سے کام کیا. انتظامیہ نے بتایا کہ اگر انہوں نے 200 کی ضرورت ہوتی تھی بلواتے تھے تو 400 والنٹیئر کام کرنے کے لیے آ جاتے تھے. اللہ کرے کہ کیس پاس ہو جانے کے بعد بھی ان کا یہ جوش و جذبہ اس طرح ہی قائم رہے. ابھی تو پاکستان کے حالات اور ایک عرصے سے محرومی کا بھی اثر ہے، لیکن کیس پاس ہونے کے بعد بھی حقیقی شکر گزاری خدا تعالیٰ کی یہی ہے کہ ایک تو اللہ تعالیٰ کی عبادت سے غافل نہ ہوں، اور دوسرے دنیا کی خاطر جماعت کے کام کو پس پشت نہ ڈالیں. خلافت سے وفا اور محبت کا تعلق رکھیں، اس کا بھی تجربہ ہر سال نیا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اس تعلق کو بھی بڑھاتا چلا جائے. انتظامات کے تعلق سے بھی بعض باتیں بیان کر دیتا ہوں، کیونکہ وہاں مجھے موقع نہیں ملا بعد میں ان کو بیان کرنے کا، اس کا فائدہ باقی دنیا کو بھی ہو جاتا ہے. انتظامی لحاظ سے عموماً تو تمام انتظامات اچھے ہی رہے ہیں، لیکن جیسا کہ بڑے انتظامات میں ہوتا ہے بعض شکایات ہی پیدا ہوتی ہیں. میں نے جرمنی میں بھی اپنے اس جلسے کے پہلے خطبے میں بھی اس کا ذکر کیا تھا. شکایات بعض شعبہ جات کے متعلق زیادہ ہیں،
جن میں سے ایک ضیافت کا شعبہ ہے، اور یہ بہت اہم شعبہ ہے۔ کھانے میں یا تو وہاں کمی رہی ہے یا کھانا کھلانے کا انتظام صحیح نہیں تھا، لوگوں کو لمبا انتظار کرنا پڑا، اور بعض تنگ آ کر بازار سے ہی کچھ کھا لیتے تھے بجائے اس کے لمبا لائنوں میں لگیں۔ عورتوں میں بھی یہی صورتحال تھی، بچوں کو بھی پریشانی ہوئی اس وجہ سے، کارکنان اور کارکنات کو بھی کھانا نہیں ملتا رہا بعض دفعہ، ان کو بھی اکثر عورتوں میں خاص طور پر اپنے طور پر انتظام کرنا پڑا۔ جب پہلے دن یہ ایک وقت میں یہ صورت پیدا ہوئی تھی تو افسر جلسہ سلانہ کا اور ان کی انتظامیہ کا کام تھا کہ فوری اقدام کرتے، وجہ معلوم کرتے کہ کیا وجہ ہو رہی ہے، شاید انہوں نے کوئی کوشش کی بھی ہو اس بارے میں، لیکن اس کے بہتر نتائج بہرحال ہی نکلے، اور آخری دن تک یہی کمی محسوس ہوتی رہی۔ انتظامیہ کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے، اور یہ ہمیشہ طریق رہا ہے، پاکستان میں بھی اس طرح ہوتا تھا کہ روزانہ رات کو افسر جلسہ سلانہ تمام نائب افسران اور ناظمین کے ساتھ میٹنگ کرتا ہے، جس میں ہر شعبے کا جائزہ لیا جاتا ہے کہ کہاں کہاں کمیاں رہ گئی ہیں، ان کو کس طرح اگلے دن پورا کرنا ہے۔ لنگر خانے کا جائزہ ہوتا ہے کہ کتنا کھانا پکا اور کتنے مہمانوں نے کھایا، کمی رہی یا زائد پکانا پڑا یا زائد بچ گیا، اس کے مطابق پھر اگلے دن کا حساب ہوتا ہے۔ شعبہ مہمان نوازی کا کام ہے کہ بجائے باتوں کو ٹالنے کے افسر جلسہ سلانہ کے علم میں لائے کہ آج اتنے لوگوں اور مہمانوں نے یا کارکنوں نے کھانا کھایا اور اتنوں کو کھانا نہیں مل سکا، وجوہات کیا ہیں، یہ تو پھر انہوں نے طے کرنی ہے بعد میں دوسرے شعبوں نے بھی، باقاعدہ اس کا ریکارڈ رکھنا چاہیے۔ اس جائزے سے پھر اگلے دن یا اگلے وقت کھانے میں بہتری پیدا کی جا سکتی ہے۔ اگر یہ باقاعدہ میٹنگ اور اگلے دن کی پلاننگ ہوتی تو فوری طور پر بہتر صورت پیدا ہو سکتی تھی۔ اسی طرح ایک شعبہ معائنہ بھی ہوتا ہے، اور افسر جلسہ سلانہ کہ اپنا بھی ایک شعبہ ہوتا ہے اور معاونین ہوتے ہیں جو مختلف جگہوں میں جا کر معائنہ کرتے ہیں اور جائزہ لیتے ہیں کہ صحیح کام ہو رہا ہے یا نہیں۔ اگر ہنگامی نوعیت کا معاملہ ہو تو اسی وقت اصلاح کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو بہرحال اس شعبے کو زیادہ بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح جلسہ گاہ میں غسل خانوں، ٹوائلٹس وغیرہ کی کمی کو بھی محسوس کیا گیا، حالانکہ اس کمپلیکس میں بے شمار غسل خانے اندر بنے ہوئے ہیں، لیکن شاید کسی وجہ سے کھولے نہیں گئے۔ بعض بوڑھی عورتوں اور مردوں کو بھی تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا، مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، حالانکہ بیماروں اور مزدوروں کے لیے علیحدہ اور بہتر انتظام ہو سکتا تھا، ہونا چاہیے تھا، اور ان ملکوں میں تو ہوتا ہے۔ ڈیوٹی والوں اور ڈیوٹی والیوں کو بھی چاہیے کہ اصولوں کی اتنی سختی نہ کیا کریں ان جگہوں پر۔ خاص طور پر آپ کا کام ہر ایک کو سہولت مہیا کرنا ہے۔ انتظامیہ کو چاہیے تھا کہ اگر پہلے غسل خانے کھولنے کی اجازت نہیں لی تھی تو حالات کے پیش نظر فوری طور پر اجازت لے لیتے۔ اگر کرایہ کا مسئلہ تھا، پیسہ بچانا تھا، تو پیسہ بچانا بہت اچھی چیز ہے، لیکن ہمیشہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ مہمانوں کی، مہمان نوازی کی کمی کی قیمت پر ہم پیسہ نہیں بچا سکتے۔ یہ نہیں ہے کہ مہمان نوازی میں کمی کر کے پیسہ بچایا جائے۔ مہمانوں کی مہمان نوازی بہرحال ہر چیز پر فوقیت رکھتی ہے۔ اگر افسر جلسہ سلانہ کی خاص ٹیم جائزے لیتی رہتی تو یہ جو کمی یہاں پیدا ہوئی ہے یا مشکلات بعضوں کو سامنے آئیں وہ نہ آتی۔ اسی طرح بعض غیر ملکی مہمانوں کی طرف سے بھی شکایت ہے، بعض غیر ملکی یورپ کے دوسرے ملکوں سے نو بائے آئے
ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، جس کی وجہ سے ایک آدھ تو ناراض ہو کر واپس بھی چلے گئے۔ اول تو جس ملک سے آئے تھے ان کے امیر اور مربی کا یا نگران کا کام تھا کہ ساتھ لائے تھے تو پوری مدد کرنی چاہیے تھی، اور اگر ساتھ نہیں آئے تھے تو پھر ملنے کی جگہ اور انتظامات کی مکمل معلومات انہیں فراہم کرنی چاہیے تھی۔ پھر شعبہ استقبال اور مہمان نوازی کا بھی کام ہے، رہائش کے شعبے کا بھی کام ہے کہ پارکنگ وغیرہ میں مکمل رابطہ ہوتا اور رہنمائی کا انتظام ہوتا۔ اسی طرح نوابائین یا مہمان جو لائے گئے ان کی واپسی کا ٹرانسپورٹ کا بھی باقاعدہ انتظام نہیں تھا جلسے کے بعد، بعض کو رات 10 بجے تک انتظار کرنا پڑا، حالانکہ شعبہ استقبال اور کو واپسی کے بعد کے لیے ٹرانسپورٹ کا انتظام کرنا چاہیے تھا۔ بہرحال اگر چند ایک کو بھی ان انتظامی کمزوریوں کی وجہ سے کسی بھی قسم کی تکلیف سے گزرنا پڑا تو یہ قابل توجہ ہے، اس کی اصلاح کی آئندہ کوشش ہونی چاہیے۔ مہمانوں کی مہمان نوازی کا واقعہ تو ہم سناتے ہیں، وسیم علیہ الصلوۃ والسلام کا، کہ کس طرح منی پور سے مہمان آئے، لنگر خانے میں آ کے اترے اور وہاں خدمتگاروں نے ان کی صحیح طرح ان کا سامان نہیں اتارا، کہہ دیا کہ خود ہی سامان اتارو، یا اور کچھ باتیں ہوئیں، ناراض ہو کے وہ چلے گئے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے علم میں جب آیا تو آپ ان کے پیچھے پیچھے گئے بڑی تیزی سے، وہ بڑے فاصلے پہ جا کے، کہتے ہیں نہر کے قریب جا کے، پھر ان کو ان ٹانگے میں جا رہے تھے، ان کو روکا وہاں جا کے اور پھر واپس لے کے آئے حضرت مسیح موعود علیہ السلام، اور وہاں آ کے خود ہی ان کا سامان اتارنے لگے۔ تو یہ نمونے ہیں مہمان نوازی کے جو ہمارے سامنے ہیں، اس کو ہمیشہ جماعتی شعبوں کو، جماعتی نظام کو اور احمدی کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے۔ بس ہمیں ان اپنے معیاروں کو بلند کرنے کی ضرورت ہے۔ میں نے شروع میں بھی پہلے خطبے میں وہاں جرمنی میں ان باتوں کی طرف توجہ دلائی تھی مختصراً، اگر کچھ نہ کچھ اس پر غور کیا ہوتا تو بعض جگہ جو کمیاں ہوئی ہیں یا بعضوں کو جو تکلیف پہنچی ہے یہ نہ ہوتی۔ ان چیزوں سے انتظامیہ کے جو دوسرے اچھے کام ہوتے ہیں ان کا بھی اثر زائل ہو جاتا ہے۔ تمام دنیا میں جلسے ہوتے ہیں، یہاں یو کے میں بھی ان شاء اللہ تعالیٰ جلسہ ہوگا جو مرکزی جلسہ تقریباً کہلاتا ہے اب، تو اسی طرح ان کو بھی اور تمام ملکوں کو کی جو انتظامیہ ہے جلسے کی، ان کو بھی گہرائی میں جا کر ان باتوں کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے۔ یہ نہ سمجھیں کہ ایک ملک میں یہ واقعہ ہو گیا اور ہمارے ساتھ نہیں ہے، ہر جگہ جہاں جہاں کمزوریاں کمیاں ہیں جس جس شعبے میں وہاں پوری ہونی چاہیے، تاکہ جلسے کے نیک اثرات جو ہیں وہ ہر جگہ قائم رہیں۔ خواتین کے ضمن میں بھی بتا دوں کہ عمومی طور پر مین ہال میں تو خاموشی تھی، لیکن بچوں کے ہال میں یہی رپورٹ ملتی رہی جس کا میں نے وہاں ذکر بھی کیا تھا، کہ بچوں کے شور کے بہانے عورتیں خود بھی زیادہ بولنے لگ جاتی ہیں، جو نہیں ہونا چاہیے، آئندہ سے اس کی احتیاط ہونی چاہیے۔ بہرحال ان سب کے باوجود جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ جلسہ عمومی طور پر بہت اچھا تھا، پروگرام بھی بڑے اچھے ہوئے، تقریریں بھی اچھی ہوئیں، لوگوں کا جوش و جذبہ بھی اچھا تھا، اللہ تعالیٰ اس کی برکات بھی ہمیشہ قائم رکھے۔ سب شامل ہونے والوں کو ان کارکنان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہیے جنہوں نے ان کی خاطر ڈیوٹیاں دیں، وقت دیا، محنت کی، اللہ تعالیٰ ان سب کو جزا دے، اور کارکنان اور کارکنات کو بھی خدا تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے مہمان نواز خدمت کا موقع دیا۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو ہمیشہ اور ہر احمدی کو ہمیشہ ایک دوسرے سے ہمدردی اور خدمت کے جذبے سے سرشار رکھے۔ الحمدللہ الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.